فصل مفعول ما لم يسم فاعله وهو كل مفعول حذف فاعله وأقيم هو مقامه نحو ضرب زيد وحكمه في توحيد فعله وتسميته وجمعه وتذكيره وتانيثه على قياس ما عرفت في الفاعل. آج ہم مفعول ما لم يسمى فاعله کے بارے میں پڑھیں گے بھائی، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے ذہن میں فاعل کی جو بحث گزری تھی تنازع فعلین سے پہلے وہ آپ کے ذہن میں ہو گئی. تو وہاں پر جب مقصد اول شروع ہوا تھا مرفوعات میں، انہوں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اسماء مرفوعہ جو ہیں وہ آٹھ ہیں بھائی، فاعل ہے، مفعول ما لم یسمی فاعلہ ہے، مبتدا ہے، خبر ہے، انا کی خبر ہے، اس طرح کانا کا اسم ہے، اور ماولا مشبہتین بلیسا کی کا اسم ہے، اور لائے نفی جنس کی خبر بھائی. یہ آٹھ مرفوعات ہیں. جب کسی لفظ کے بارے میں جملے میں آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ ان آٹھ میں سے وہ کوئی چیز بن رہا ہے، یا وہ فاعل ہے، یا مفعول ما لم یسمی فاعلہ ہے، یا مبتدا ہے، یا خبر ہے وغیرہ، تو جیسے ہی آپ کو یہ پتہ چلے کہ یہ ان آٹھ چیزوں میں سے کوئی چیز ہے، فوراً ہی ایک دوسری چیز کا بھی آپ کو پتہ لگ جانا چاہیے. اور وہ کیا؟ کہ ان پر رفع پڑھنا ہے. کیا پڑھنا ہے؟ رفع پڑھنا ہے. اور پھر اس میں آپ کو میں نے بتلایا تھا کہ رفع جو ہے وہ تین طور پر ہو سکتا ہے. کبھی رفع جو ہے وہ محلن ہوتا ہے، کبھی رفع جو ہے وہ تقدیرن ہوتا ہے، اور کبھی رفع لفظن ہوتا ہے. تو پڑھنا اس پر آئے گا رفع ہی، البتہ وہ رفع محلن بھی ہو سکتا ہے، تقدیرن بھی ہو سکتا ہے، اور لفظن بھی ہو سکتا ہے. جس قسم کا لفظ ہوگا اسی کے مطابق اس وہی رفع کی وہ صورت وہاں بنے گی بھائی. مثلا اگر وہ لفظ مبنی ہے تو پھر اس پر اس وہ کیا ہوگا؟ محلن مرفوع ہوگا. مبنی تو مبنی ہے، اس کی حالت تو بدلنی نہیں، حالت وہی ہے، لیکن ہم کیا کہیں گے؟ یہ مرفوع ہے. کس طرح مرفوع ہے؟ محلن. یہ کیا ہے؟ مرفوع ہے، لفظوں میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. جبکہ اگر وہ لفظ معرب ہو تو پھر وہ لفظن بھی مرفوع ہو سکتا ہے اور تقدیرن بھی. لفظن مرفوع ہونے کا معنی میں نے کیا بتلایا تھا؟ کہ ہم باقاعدہ اس کے رفع پر تلفظ کرتے ہیں، سننے سے ہی دوسرے کو پتہ لگ جاتا ہے کہ اس پر اس وقت رفع پڑا جا رہا ہے. جیسے مثلا زیدن، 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 دیکھو ہر حرکت سننے سے ہی پتہ چل رہی ہے. زیدن یہ رفع کون سا ہے؟ لفظن ہے. تو معرب جو ہے اس پر کبھی رفع لفظن آتا ہے اور کبھی تقدیرن آتا ہے. لفظن کا کیا معنی؟ یعنی اس کے رفع پر، یعنی اس کے اعراب پر باقاعدہ ہم کیا کرتے ہیں؟ تلفظ کرتے ہیں. اور تقدیرن، تقدیرن کا معنی ہے فرض کر لیا بھائی. بعض معرب ایسے ہیں کہ وہاں پر کوئی مانع موجود ہوتا ہے کہ وہ اعراب کو آنے نہیں دیتا، وہ اعراب کو آنے نہیں دیتا، تو اس مانع کی وجہ سے اعراب اس پر ظاہر نہیں ہو سکتا، لیکن اس کو فرض کر لیا جاتا ہے کہ یہ کیا ہے؟ مرفوع، کہ اس پر رفع ہے، اس وقت رفع آ چکا ہے باقاعدہ. صورت سمجھ؟ تو قدر یقدر تقدیر کا معنی ہوتا ہے فرض کرنا. تو سوال آپ کے ذہن میں آئے گا کہ مبنی کے بارے میں کہتے ہیں محلن جب اعراب نہیں پڑھ سکتے اس پر، اور معرب میں جب اعراب نہیں پڑھ سکتے تو اس کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں تقدیرن. کیا وجہ؟ وجہ یہ بھائی کہ مبنی کے اندر کوئی مانع نہیں ہوتا. سمجھ میں آئی بات؟ وہاں مانع کوئی نہیں ہوتا. مثلا ہا اولائی، اس میں اشارہ ہے قریب کے لیے، جمع ہا اولائی، دیکھو آخر میں کیا ہے؟ حمزہ، اور حمزہ کے نیچے ہے زیر. اب بتائیے حمزہ پر زبر، زیر، پیش وغیرہ پڑھنے میں کوئی مانع ہے؟ مانع کوئی بھی نہیں. تو مبنی میں مانع کوئی نہیں ہوتا،
لیکن پھر بھی اس کی حرکت برقرار رہتی ہے کیونکہ وہ مبنی ہے، تو اس پر کہتے ہیں کہ محلن، یہ کیا ہے؟ مرفوع ہے. جبکہ معرب پر رفع ظاہر ہوتا ہے، ہاں کوئی مانع آ جائے کہ وہ رفع کو آنے ہی نہیں دے رہا، نصب یا جر کو آنے ہی نہیں دے رہا، تو پھر فرض کر لیا جاتا ہے. کیا اس کا اعراب کس طرح بتاتے ہیں؟ تقدیرن بتلاتے ہیں، کیونکہ وہ مانع ہے. وہ مانع نہ ہوتا تو آپ اس پر اعراب پڑھتے باقاعدہ. مثلا دیکھیے بھائی، مثلا جا موسیٰ، اب موسیٰ کے آخر میں الف مقصورہ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے، الف پر تو کوئی حرکت آ ہی نہیں سکتی. تو یہاں دیکھو یہ مانع آ گیا، اگر یہ مانع نہ ہوتا تو اس پر کیا ہوتا؟ باقاعدہ لفظاً رفع آ جاتا. تو معرب میں کیا ہوتا ہے؟ مانع موجود ہوتا ہے، جبکہ مبنی میں عموماً کوئی مانع نہیں ہوتا بھائی. تو اسی طرح جیسے رفع کبھی محلن ہوتا ہے، کبھی لفظاً ہوتا ہے، اور کبھی تقدیراً، اسی طرح نصب کی بھی یہ تین صورتیں بنیں گی. نصب کبھی محلن ہوگا، کبھی لفظاً ہوگا، اور کبھی تقدیراً. نصب محلن کس میں ہوگا؟ مبنی میں. اور لفظاً اور تقدیراً کس میں ہوگا؟ معرب میں. اسی طرح جر کی بھی یہی تین صورتیں بنیں گی، جر کبھی محلن ہوگا، کبھی لفظاً ہوگا، اور کبھی تقدیراً ہوگا. محلن کس میں آئے گا؟ جر مبنی میں، اور لفظاً اور تقدیراً معرب میں آئے گا بھائی. اب کس معرب میں لفظاً آئے گا اور کس میں تقدیراً آئے گا؟ تو اس کے لیے وہ جو نحمیر میں آپ نے 16 قسمیں پڑھی تھیں، وہاں آپ کو بتلایا تھا کس کا اعراب لفظاً ہے، کس کس تینوں صورتوں میں ہے، یا بعض صورتوں میں ہے، اور بعض لفظ ایسے ہیں جن کا اعراب ہمیشہ تقدیراً ہوتا ہے تینوں حالتوں میں، بعض کا ایک حالت میں وغیرہ، بھائی آپ نے تفصیل پڑھی تھی. یا انہی کو صاحب ہدایت النحو نے کچھ صفحات پہلے 9 قسمیں بنا دیا تھا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جب وہ پیچھے گزری، مفرد منصرف صحیح، جاری مجرائے صحیح، سمجھ میں، جمع مؤنث سالم وغیرہ بھائی. اچھا، تو بحث ہم پڑھ رہے تھے آج مفعول ما لم یسمی فاعلہ کی، لیکن میں نے بتایا کہ اس سے پہلے فاعل کی بحث آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے بھائی. فاعل اگر سمجھ میں آ گیا ہے تو نہ فاعل کا سمجھنا کوئی مشکل نہیں بھائی. یہ مفعول ما لم یسمی فاعلہ، اسی کو نائب الفاعل کہتے ہیں. یہ فاعل کا کیا ہے؟ نائب ہے. تو جب فاعل اگر سمجھ میں آ گیا ہے تو نائب الفاعل کا سمجھنا کوئی مشکل نہیں. فاعل کسے کہتے تھے؟ ہر وہ اسم جس سے پہلے کیا ہو؟ فعل ہو، یا صفت کا صیغہ ہو، اور اس فعل یا صفت کے صیغے کا اس کی طرف اسناد ہو. کس طور پر؟ کہ اس پر قائم، کہ وہ فعل یا صفت اس کے ساتھ قائم ہو، اس پر واقع نہ ہو. مثلا ضربا زیدن، یہ زیدن کو رفع کون دے رہا ہے؟ ضربا. تو دیکھو زیدن ایک اسم ہے، اس سے پہلے ایک فعل آیا اور یہ فعل اس کو رفع دے رہا ہے، اس فعل کا اس کی طرف اسناد ہے. اور یہ ضرب زید پر واقع ہوئی ہے یا زید کے ساتھ قائم ہے؟ زید کے ساتھ قائم ہے، یہ ضرب زید نے لگائی ہے. اگر وہ نہ ہوتا تو یہ ضرب بھی نہ ہوتی بھائی، اس کا وجود ہی نہ ہوتا. قائم ہونے کا معنی یہ کہ اس کی وجہ سے اس کا وجود ہے، وہ نہ ہوتا تو اس کا وجود بھی نہ ہوتا. زید نہ ہوتا تو یہ والی ضرب بھی نہ ہوتی بھائی. سمجھ میں؟ آپ کہیں گے عمر ضرب لگا دیتا ضرب کا تو پھر بھی وجود ہوتا. بھائی وہ اور ضرب تھی، وہ عمر والی ضرب تو ہوتی، زید والی ضرب تو نہ ہوتی بھائی. تو یہ ضرب جو زید نے لگائی ہے، اس کا وجود زید کی وجہ سے ہے. تو یہ یوں کہیں گے یہ فعل، یا یوں کہیں یہ ضرب زید کی وجہ سے قائم ہے بھائی. اور کبھی کبھار صفت کا صیغہ ہوتا ہے جس کے لیے فاعل آتا ہے. تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس طرح فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل کا ہونا ضروری، اسی طرح صفت کے صیغوں کے لیے بھی ہمیشہ فاعل یا نائب فاعل کا ہونا ضروری ہے بھائی.
ان باتوں کا میں کئی مرتبہ تکرار کروا چکا ہوں، لیکن یہ ترکیب کی بنیادی باتیں ہیں، ان کا بار بار ہم تکرار کرتے رہیں گے سارا سال انشاءاللہ، تاکہ آپ کے ذہن میں بالکل جم جائیں. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ ہاں، جتنی مرتبہ اس کو دہرایا جائے گا آپ کے ذہن میں جم جائے گی، پھر ہر وقت ذہن میں رہے گی، آپ کوئی عبارت پڑھنے لگیں گے آپ کے ذہن میں ہوگا تو اس کے مطابق آپ بہترین عبارت پڑھتے چلے جائیں گے. تو بار بار ہم تکرار کرتے رہیں گے ان ساری چیزوں کا. بھائی تو ہر فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل چاہیے، اسی طرح صفت کے صیغوں کے لیے بھی ہمیشہ کیا چاہیے؟ فاعل یا نائب فاعل چاہیے. اور صفت کے صیغے کون سے؟ میں نے آپ کو بتلایا تھا، اس میں فاعل ہے، اس میں مفعول ہے، صفت مشبہ ہے، اس میں تفضیل ہے، اور مبالغے کے صیغے ہیں. تو ان کے لیے بھی ہمیشہ فاعل یا نائب فاعل چاہیے. اور ان میں سے میں نے آپ کو بتلایا تھا اس میں مفعول جو ہے اس کے لیے نائب الفاعل چاہیے، باقی سب کے لیے فاعل چاہیے ہوتا ہے، فاعل چاہیے ہوتا ہے. اور فاعل اور اس میں فاعل کی بات آئی تو میں نے فرق بتلایا تھا آپ کو کہ ایک ہے فاعل، ایک ہے اس میں فاعل، ایک ہے مفعول اور ایک ہے اس میں مفعول. ان میں کیا فرق ہے؟ فاعل وہ ہے جس سے پہلے کیا ہو، ابھی آپ نے تاریخ پڑھی، جس فعل یا صفت کا صیغہ ہو اور اس کی طرف اس کا اسناد ہو اور وہ اس کے ساتھ قائم ہو، اس پر واقع نہ ہو بھائی. اور جبکہ اس میں فاعل جو ہے وہ جو مخصوص صیغہ آپ نے گردانوں میں پڑھا، ضارب، فاتح، مانع، مکرم، مستخرج وغیرہ، وہ ہے اس میں فاعل بھائی. اور اسی طرح ایک ہے مفعول، ایک ہے اس میں مفعول. مفعول کے آگے باقاعدہ تعریف آ جائے گی، لیکن یہاں آسان لفظوں میں سمجھو، مفعول وہ ہے جس کو فعل یا صفت کا صیغہ نصب دیتا ہے اور فعل اس پر واقع ہوتا ہے، اس کے ساتھ قائم نہیں ہوتا بھائی، قائم نہیں ہوتا. تو جبکہ اس میں مفعول جو ہے وہ اس مخصوص صیغے کا نام ہے جو آپ نے گردانوں کے اندر پڑھا، مضروب، مفتوح، مکرم، مستخرج وغیرہ. بھائی فرق سمجھ میں آیا؟ جی. تو یہ جو صفت کے صیغے ہیں، یعنی اس میں فاعل، اس میں مفعول، صفت مشبہ، اس میں تفضیل اور مبالغے کے صیغے، ان کے لیے بھی فاعل یا نائب فاعل چاہیے، اور اس میں مفعول کے لیے نائب الفاعل چاہیے، اور باقیوں کے لیے فاعل چاہیے. ہمارے ہاں جب عموماً ترکیب کروائی جاتی ہے فعل کے لیے تو فاعل یا نائب فاعل طالب علم تلاش کرتا ہے، جبکہ صفت کا صیغہ ہے تو اس کے لیے وہ فاعل یا نائب فاعل تلاش نہیں کرتا، حالانکہ وہ بہت ضروری ہے. بنیادی ترکیب جو ہے وہ اسی سے درست ہوگی اگر اس کو یہ معلوم ہو کہ صفت کا صیغہ جب آ جائے تو اس کے لیے بھی فعل کی طرح فاعل یا نائب فاعل کو تلاش کرنا ہے بھائی. اور فاعل یا نائب الفاعل ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ مرفوع ہوتا ہے. معلوم ہوا اس سے کہ فعل ہمیشہ چاہتا ہے کسی اسم کو رفع دے، صفت کا صیغہ ہمیشہ چاہتا ہے کسی اسم کو رفع دے، اور جس کو یہ رفع دیتے ہیں وہ ان کا فاعل ہوتا ہے یا نائب الفاعل، اور وہ ایک ہی آتا ہے، دو یا تین نہیں ہوں گے. حرف عطف در کے ذریعے زیادہ آ سکتے ہیں، لیکن وہ عطف کے ذریعے پھر ایک بن جاتے ہیں، اور تو گویا فاعل یا نائب فاعل ایک ہی ہوتا ہے، دو یا تین نہیں ہوتے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور یہ فاعل یا نائب فاعل جو ہے ہمیشہ فعل یا صفت کے صیغے کے بعد آئے گا، اس پر مقدم نہیں ہو سکتا. ضربا زیدن، یہ زیدن ضربا کے بعد آ رہا ہے، لہذا ضربا اس کو رفع دے سکتا ہے، اپنے لیے فاعل بنا سکتا ہے، لیکن اسی زید کو اگر ضربا پر مقدم کر دیں تو پھر یہ فاعل نہیں بن سکتا، اس پر کوئی اور، یہ ترکیب کے اعتبار سے کچھ مبتدا وغیرہ تو بن سکتا ہے لیکن فعل کے لیے فاعل نہیں بن سکتا، کیونکہ فاعل یا نائب الفاعل ہمیشہ فعل اور یا صفت کے صیغے کے بعد آتے ہیں اور پھر یہ فاعل یا نائب فاعل جو ہیں، یاد رکھیں ضمیر بھی ہو سکتے ہیں اور اس میں ظاہر بھی. اس میں ظاہر کسے کہتے ہیں؟ میں نے بتلایا تھا کہ اس میں ظاہر جو ہے یہ اس میں ضمیر کے مقابلے میں ہے، جو بھی اسم ہے وہ یا تو ضمیر ہوگا یا اس میں ظاہر. آپ اس میں غور کر لیں، ضمیریں آپ نے پڑھی ہوئی ہیں،
کہ وہ ضمیر ہے یا نہیں. ہے اسم تو پھر کیا غور کریں کہ ضمیر ہے یا ضمیر نہیں. اگر ضمیر ہے تو معلوم ہو پھر یہ اس میں ظاہر نہیں ہے, یہ ضمیر ہے. اور اگر ضمیر نہیں ہے تو پھر یہ کیا ہے, اس میں ظاہر ہے. بھائی اس میں ظاہر ہے. تو فعل یا صفت کے صیغے کے لیے فاعل یا نائب فاعل ضمیر بھی آ سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی آ سکتا ہے. اور پھر وہ ضمیر بارز بھی ہو سکتی ہے اور مستطیر بھی. بارز کا معنی ظاہر, مستطیر کا معنی چھپی ہوئی. اسی فعل کے اندر بعض اوقات ضمیر چھپی ہوئی ہوتی ہے, بعض اوقات اسی فعل کے ساتھ ضمیر جڑی ہوئی ہوتی ہے, ظاہر ہوتی ہے, بارز ہوتی ہے. جیسے ضرابتا, دیکھو یہ آخر میں تا کیا ہے, بارز ہے, ضمیر بارز. جبکہ ضرابا, ضرابا کے آخر میں کوئی حرف نہیں جڑا ہوا, تو اسی کے اندر ضمیر مستطیر ہوگی. بھائی تو فعل کے لیے فاعل جو ہے وہ ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے. اب یاد رکھو, پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں, پھر یاد رکھیں کہ جب اس میں ظاہر فاعل ہو تو فعل ہمیشہ مفرد, یا یوں کہیں کہ اس میں ظاہر جو ہے وہ صرف پہلے یا چوتھا صیغہ جو ہے ان کے لیے اس میں ظاہر فاعل یا نائب فاعل بن سکتا ہے, باقی اور کسی صیغے کے لیے نہیں. پہلا اور چوتھا صیغہ کون سا, یعنی واحد مذکر غائب اور واحد مؤنث غائب, ان دو صیغوں کے لیے فاعل یا نائب فاعل اس میں ظاہر آ سکتا ہے. باقی 12 صیغوں کے اندر فاعل یا نائب فاعل ہمیشہ ضمیر ہوگی. ہاں پھر وہ ضمیر بارز بھی ہو سکتی ہے اور مستطیر بھی, لیکن ہوگی ضمیر ہی. لہذا جب بھی کوئی فعل آئے تو آپ نے سب سے پہلے فوراً دیکھنا ہے کہ ان 12 صیغوں میں سے ہے یا 2 صیغوں میں سے ہے. اگر 12 صیغوں میں سے ہے تو فاعل کو آگے تلاش کرنے کی نہیں ضرورت, وہ اسی کے ساتھ ضمیر جڑی ہوئی ہوگی یا اسی کے اندر ضمیر چھپی ہوئی ہوگی. لیکن اگر ان دو صیغوں میں سے کوئی ہوا, یعنی پہلا یا چوتھا صیغہ, تو پھر فائل ان کے اندر ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور آگے اس میں ظاہر بھی, لیکن ہوگا ایک ہی. اگر آگے اس میں ظاہر فائل آ رہا ہے تو ان کے اندر ضمیر نہیں ہوگی, کیونکہ فائل یا نائب فائل ایک چاہیے تھا, وہ آ گیا ہے. اور اگر آگے کوئی اس میں ظاہر نہیں آ رہا تو پھر انہی کے اندر کیا مان لیں گے, ضمیر, کیونکہ وہ فائل یا نائب فائل تو ضرور چاہیے. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا فیل آ جائے اور اس کا فائل یا نائب فائل نہ آئے. بھائی اسی طرح صفت کا صیغہ آ جائے اور اس کا فائل یا نائب فائل نہ آئے, ایسا نہیں ہو سکتا. لہذا اگر آگے اس میں ظاہر کوئی نہیں تو پھر اسی فیل کے اندر کیا ماننی پڑے گی, ضمیر. بھائی یعنی ایک ایسا اسم جس کو یہ فیل رفع دے رہا ہوگا. اس سے آپ کو ایک اور بات کا بھی پتا چل گیا. ایک اور میں نے کیا بات بتلائی, کون سے فیل ہیں جن کے لیے فائل اس میں ظاہر آ سکتے ہیں, اس میں ظاہر آ سکتا ہے پہلا اور چوتھا. اور پہلے اور چوتھے صیغے پہ آپ غور کریں, یہ دونوں مفرد کے صیغے ہیں. پہلا ہے واحد مذکر غائب کا, دوسرا ہے واحد مؤنث غائب کا, دونوں مفرد کے صیغے ہیں. تو اس سے ایک اور بات آپ کو پتا چل گئی کہ فاعل جب اس میں ظاہر ہو تو فعل کو ہمیشہ مفرد رکھتے ہیں, یعنی پہلا یا چوتھا صیغہ, چاہے وہ فاعل مفرد ہو تثنیہ ہو, خود وہ اس میں ظاہر کیا ہو, چاہے مفرد ہو چاہے تثنیہ ہو یا جمع ہو, اس سے کوئی اثر نہیں پڑتا. تو لہذا اگر زیدن فاعل ہو تو کیسے کہیں گے, ضربا زیدن. اگر الزیدانی فاعل ہو پھر بھی اسی طرح کہیں گے, ضربا الزیدانی, ملا کر پڑھیں تو ضرب الزیدانی. اور اگر الزیدون فاعل ہو تو بھی اسی طرح فعل ہمیشہ مفرد ہی رہے گا, ضربا الزیدون, ملا کر کیسے پڑھیں گے, ضرب الزیدون. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس میں ظاہر چاہے مفرد ہو چاہے تثنیہ ہو چاہے جمع ہو, اس کے لیے فعل ہمیشہ مفرد ہی رہے گا, مفرد ہی رہے گا. ہاں اگر فاعل جو ہے یا نائب الفاعل وہ ضمیر ہو تو پھر فعل اسی کے مطابق آئے گا. مفرد کے لیے مفرد, مثلا ہوا ضمیر ہے فاعل یا نائب فاعل تو فعل کیا لائیں گے, ضرب مفرد. تثنیہ کی ضمیر ہو وہ فاعل یا نائب فاعل بن رہی ہے تو اس کے لیے فاعل بن رہی ہے تو کیا کہیں گے, ضربا. اگر جمع کی ہو تو کیا کہیں گے, ضربو.
واحد مؤنث کی ہو تو ضاربت، تثنیہ مؤنث کی ہو تو ضاربتا، جمع کی ہو تو ضاربنا. تو معلوم ہوا ضمیر کے مطابق، ضمیر مفرد تثنیہ یا جمع ہو تو فعل اسی کے مطابق مفرد تثنیہ یا جمع لائیں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور پھر میں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ صفت کے صیغے بعینہ ہی فعل کی طرح عمل کرتے ہیں جس فعل سے یہ بنے ہوتے ہیں. اگر وہ فعل صرف فاعل کو رفع دیتا ہے مفعول کی وہاں ضرورت ہی نہیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں بعض فعل ایسے ان کے لیے مفعول کی ضرورت نہیں ہوتی، بعض ایسے ان کے لیے ایک مفعول چاہیے ہوتا ہے، بعض ایسے ہوتے ہیں ان کے لیے دو مفعول چاہیے، بعض ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے تین مفعول چاہیے ہوتے ہیں. بھائی مثلا ضربا پٹائی کی، تو اس کے لیے کوئی مضروب چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ بھائی بغیر مضروب کے ضرب بھی نہیں ہو سکتی، اور ایک ہی مضروب سے ضرب واقع ہو جائے گی یا دو تین چار کا ہونا ضروری ہے؟ ایک ہی مفعول کافی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ضربا زید عامران، تو یہ بات پوری ہو گئی. لیکن بعض اوقات مفعول دو چاہیے ہوتے ہیں، بھائی دو چاہیے ہوتے ہیں. مثلا بھائی میں آپ سے کہتا ہوں میں نے اس بچے کا نام زید رکھا، سمیتو، سمیتو سمی کا معنی ہوتا ہے نام رکھنا، سمیتو میں نے نام رکھا اس بچے کا الطفلا، سمیتو الطفلا. دیکھو ایک مفعول آ گیا، متکلم تو کیا ہے فاعل بن رہا ہے، اور آگے وہ بچے وہ کیا بن رہا ہے مفعول. میں نے نام رکھا اس بچے کا، بات ابھی پوری ہوئی؟ بات ابھی بھی پوری نہیں ہوئی. معلوم ہوا ایک اور مفعول چاہیے، تو کیا بن جائے گا زیدن، وہ دوسرا مفعول منصوب آئے گا، سمیت الطفل زیدن. تو معلوم ہوا یہ سما کتنے مفعول چاہتا ہے؟ دو مفعول چاہتا ہے بھائی، دو مفعول چاہتا ہے. اور پھر فعل مجہول میں کیا کیا جاتا ہے بھائی؟ مفعول کو اٹھا کر کیا بنا دیا جاتا ہے؟ نائب الفاعل کو حذف کر لیا جاتا ہے اور مفعول کو کیا بنا دیتے ہیں؟ نائب. مثلا میں کہنا چاہتا ہوں زید کی پٹائی کی گئی، تو کیا کہوں گا؟ ضربا زیدن، زیدن. اب آپ سے کوئی پوچھے یہ زیدن کو رفع کون دے رہا ہے، آپ فوراً کیا کہیں گے؟ ضربا، یہ جو فعل مجہول ہے. اور زیدن اس کے لیے کیا بن رہا ہے؟ نائب الفاعل بن رہا ہے، کیونکہ فعل اس پر واقع ہو رہا ہے، اس کے ساتھ قائم نہیں ہے بھائی، ضرب زیدن. تو لہذا اسی سمیت الطفل، سمیت الطفل زیدن، اس کو بھی اب ہم نے اس جملے میں دیکھو، سمیت فعل با فاعل ہے، الطفل مفعول اول ہے، زیدن کیا ہے مفعول ثانی ہے. تو فعل اپنے فاعل اور دونوں مفعولوں سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اسی میں اگر ہم فعل مجہول بنانا چاہیں تو فاعل کو حذف کر دیتے ہیں، فاعل کو، تو فعل مجہول لے آؤ بھائی، سمیا. اور سمیا کیوں لائے بھائی؟ دیکھیے سمیتو ہے نا، سمیتو، تو آپ یہ نہ کہیں سمیتو لائیں گے، سمی، کیونکہ متکلم جو ہے وہ تو کیا ہے فاعل ہے، مفعول تو نہیں ہے. اور فعل مجہول کا اسناد تو کس کی طرف کیا جاتا ہے؟ مفعول جو ہوتا ہے، نائب الفاعل جو بنتا ہے. فعل مجہول کا اسناد کس کی طرف ہوتا ہے؟ نائب الفاعل. اور نائب الفاعل در حقیقت کون ہے، فاعل ہے یا مفعول ہے؟ نائب الفاعل در حقیقت وہ کیا ہے؟ مفعول ہے، اس پر ضرب واقع ہوئی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا اب میں نے کیا کرنا ہے، سمیت الطفل زیدن، ان دو مفعولوں میں سے ایک کو میں کیا بناؤں گا، پہلے کو نائب الفاعل بناؤں گا، نائب الفاعل، اور فاعل کو کیا کر دیں گے حذف. تو یہ متکلم کی ضمیر ہم نے نکالنی ہے، اور فعل کا اسناد اب ہم نے طفل کی طرف کرنا ہے، الطفل. تو الطفل ضمیر ہے یا اس میں ظاہر ہے؟ اس میں ظاہر ہے. اور اس میں ظاہر کی طرف ہم نے اسناد کرنا ہے کس کا؟ فعل مجہول کا. تو کون سا فعل لائیں گے؟ الطفل مذکر ہے مؤنث ہے؟ مذکر ہے. جب مذکر ہے
تو اس میں ظاہر ہے، اس میں ظاہر کے لیے تو دو ہی فعل استعمال ہوتے ہیں، یا پہلا یا چوتھا، اور یہ مؤنث تو ہے نہیں، چوتھا نہیں آئے گا، تو پھر کون سا استعمال ہوگا؟ پہلا. تو لہذا کہیں گے سمیت طفل زیدن. وہ دوسرا مفعول اسی طرح رہے گا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، وہ پہلے بھی مفعول تھا، ابھی بھی کیا ہے؟ مفعول ہے. نا سمیا، نام رکھا گیا الطفل، اس بچے کا کیا رکھا گیا؟ نام زید. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا یہ عبارتوں میں سمیا یا یسما یہ مجھول استعمال ہوتا ہے، اور اس کے بعد ایک مفعول بھی ہوتا ہے. تو آپ پریشان نہ ہوں کہ سما یہ سمیا ہے تو یہ تو فعل مجھول ہے، پھر آگے مفعول کیسے آ گیا؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آگے مفعول کیسے آ گیا؟ بلکہ آپ فوراً سمجھ جائیں کہ اس کے لیے تو دو مفعول چاہیے تھے، ایک مفعول تو نائب الفاعل بن گیا ہے، اور دوسرا مفعول اسی طرح مفعول ہے، منصوب ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور پھر وہ جو پہلا مفعول ہوتا ہے نا، جو نائب الفاعل، وہ عموماً اسی کے اندر ضمیر ہوتی ہے. ابھی ہم نے جو مثال بنائی سمیت طفل زیدن، یہاں تو نائب الفاعل کیا تھا؟ ضمیر ہے، اس میں ظاہر ہے اب طفلو، یہ نائب الفاعل اس میں ظاہر ہے، لیکن کبھی عموماً ہوتا اسی کے اندر ضمیر ہی ہوتی ہے. مثلا سمیا زیدن، کیسے پڑھتے ہیں؟ سمیا زیدن. تو سمیا کے اندر ہوا ضمیر نکالنی پڑے گی، کیونکہ نائب فاعل تو ضرور چاہیے، کوئی فعل بغیر فاعل کے یا نائب فاعل کے نہیں آ سکتا. تو کیسے پڑھیں گے؟ سمیا زیدن. ترکیب کیسے کریں گے؟ سمیا فعل مجھول، ہوا ضمیر اس کے اندر، اعراب بتاؤ، مرفوع محل شاباش، مرفوع کیوں؟ نائب الفاعل، نائب الفاعل ہے، فعل مجھول ہے، نائب الفاعل. اور محلن کیوں؟ مبنی ہے، کیونکہ ضمیر ہے، تو یہ اس کے لیے نائب الفاعل. اور زیدن اس کا اعراب بتاؤ، منصوب لفظاً مفعول بھی، فعل اپنے نائب الفاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ ترکیب کی چھوٹی چھوٹی باتیں میں بار بار بس تکرار کرواتا رہوں گا کہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائیں بھائی. اچھی طرح بات سب کو سمجھ میں آ گئی. اور میں نے آپ کو بتلایا کہ صفت کے صیغے بالکل اپنے فعل کی طرح عمل کرتے ہیں، یعنی اگر فعل جو تھا ایک فاعل کو رفع دے رہا تھا اور ایک مفعول کو نصب دے رہا تھا، تو یہ بھی کیا کریں گے؟ ایک فاعل کو رفع دیں گے اور ایک مفعول کو نصب. اور اگر فعل ایک فاعل کو رفع دے رہا تھا اور دو مفعولوں کو نصب دے رہا تھا، تو صفت کا صیغہ بھی کیا کرے گا؟ ایک فاعل کو رفع دے گا اور دو مفعولوں کو نصب، بالکل اسی کی طرح. اور اگر فعل جو تھا فعل مجھول تھا، تو فعل مجھول تو نائب الفاعل کو رفع دیتا ہے، تو صفت کا صیغہ بھی کس کو رفع دے گا؟ نائب الفاعل کو. بھائی نائب الفاعل کو، جیسے اس میں مفعول ہے، یہ فعل مجھول سے بنتا ہے، سمجھ میں آئی بات؟ تو لہذا یہ نائب الفاعل کو رفع دے گا. لہذا آپ کے سامنے ترکیب ہو، جملہ آپ کے سامنے جملہ ہو، زید ضارب، آپ سے کوئی کہے ترکیب کرو، تو عموماً طلبہ یوں ترکیب کرتے ہیں، زید مرفوع لفظاً مبتدا، ضارب مرفوع لفظاً خبر. نہیں بھائی، یہ تو پوری ترکیب آپ نے نہیں کی. ضارب تو صفت کا صیغہ ہے، اور صفت کا صیغہ جب بھی آئے گا اس کے لیے ہمیشہ کیا تلاش کرنا ہے؟ فاعل یا نائب فاعل. تو یوں کریں گے ترکیب، زید مرفوع لفظاً مبتدا. کوئی آپ سے پوچھیے مرفوع کیوں، آپ فوراً کیا کہیں گے؟ کیونکہ مبتدا ہے. اور لفظاً کیوں کہا؟ کیونکہ اس کے رفع پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ تو یوں نہیں کہنا اس پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، اس پر تو مراد ہوا لفظ، اور لفظ تو کہتے ہی اس کو ہیں جس پر تلفظ کیا جاتا ہے. تو زید تو لفظ ہے، ہم بات کر رہے ہیں اعراب پر باقاعدہ تلفظ ہو، تو یوں کہیں رفع پر کیا ہوتا ہے اس کے تلفظ. زیدن، دیکھو سننے سے پتا چل گیا رفع ہے. تو یہ ہے مرفوع لفظاً مبتدا، اور ضارب مرفوع لفظاً اس میں فاعل، اور اس کے آگے تو کوئی اور اسم ہے نہیں، معلوم ہو اسی کے اندر ضمیر ہے، تو اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل.
جو کس کو لوٹ رہی ہے ہوا ضمیر زید کو. دیکھو زید ضارب ضارب کون ہے پتہ چل رہا ہے نہیں جملے سے ہی کون ہے ضارب زید ہی ہے. تو یہ ہوا ضارب کی ضمیر کس کو لوٹے گی ضارب میں جو ضمیر ہے وہ زید کو لوٹے گی. مرفوع محلن ہے وہ نائب وہ مرفوع محلن فاعل ہے اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہوگا. کیا ہوگا فعل اپنے فاعل یا نائب فاعل سے ملتا ہے تو جملہ بن جاتا ہے لیکن صفت کا صیغہ جب اپنے فاعل یا نائب فاعل سے ملتا ہے تو وہ جملہ نہیں بنتا وہ مفرد کا مفرد ہی رہتا ہے اس کو شبہ جملہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں شبہ جملہ یعنی جملے کے جو مشابہ ہے جملے جیسا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. اسی طرح آپ نے فاعل کے بارے میں پڑھا تھا کہ فاعل اگر مؤنث حقیقی ہو تو فعل کو مؤنث لائیں گے جبکہ فعل اور فاعل کے درمیان فصل یعنی جدائی نہ ہو. فاعل اگر کون ہو مؤنث حقیقی ہو. مؤنث حقیقی کسے کہتے تھے جس کے مقابلے میں کوئی مذکر حیوان ہو بھائی جیسے ناقتن اونٹنی اس کے مقابلے میں جملن ہے اونٹ بھائی یا جیسے امرأتن عورت اس کے مقابلے میں کیا ہے رجل ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. تو وہ مؤنث جس کے مقابلے میں کوئی مذکر حیوان ہو اس کو مؤنث حقیقی کہتے ہیں. اور مؤنث حقیقی کی طرف اگر آپ نے فعل کا اسناد کرنا ہے تو کون سا فعل لائیں گے مذکر والا یا مؤنث والا. سمجھ میں آئے مؤنث حقیقی ہے اور اس میں ظاہر ہے. جب اس میں ظاہر ہے تو پہلا یا چوتھا صیغہ ہی آئے گا اور تو کوئی نہیں آ سکتا. تو ان میں سے تو یہ تو مذکر بھی ہے مؤنث بھی ہے کون سا لے کر آئیں ضربت کہیں یا ضرب کہیں یا ضربت کہیں گے. آگے مثلا امرأتن ہے امرأتن جی تو فاعل کون ہوا مؤنث حقیقی. جب فاعل مؤنث حقیقی ہو تو فعل بھی مؤنث کا لاتے ہیں تو کیا کہیں گے ضربت امرأتن. لیکن اگر درمیان میں فصل آ جائے فعل کے اور فاعل کے درمیان پھر اس کے لیے مذکر فعل بھی لا سکتے ہیں. مثلا ضربت اور امرأتن کے درمیان الیوم آ گیا ضربت الیوم ہندن. تو یہاں الیوم جب فصل آ گیا تو اب آپ اس میں مذکر فعل بھی استعمال کر سکتے ہیں اور کہہ سکتے ہیں ضرب الیوم ہندن. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر فاعل مؤنث غیر حقیقی ہو یعنی وہ لفظ جس کے وہ چیز ایسی ہو کہ اس کے مقابلے میں کوئی مذکر حیوان نہ ہو جیسے شمس کا لفظ ہے شمس عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے سورج بھائی شمس لیکن اس کے مقابلے میں کوئی مذکر حیوان نہیں تو معلوم ہوا یہ مؤنث تو ہے لیکن مؤنث غیر حقیقی ہے. تو اس کے لیے پھر فعل کو مذکر بھی لا سکتے ہیں اور مؤنث بھی. طلع الشمس سورج طلوع ہوا اور طلعت الشمس مؤنث کا بھی لا سکتے ہیں. سورج سمجھ میں آ گئی. یہاں فصل کی بھی نہیں ضرورت دونوں فعل لا سکتے ہیں. جبکہ مؤنث حقیقی میں فصل ہوگا تو مذکر فعل لا سکتے ہیں اگر فصل نہیں تو پھر مؤنث فعل ہی لانا پڑے گا بھائی. اور اگر ان کی طرف ضمیر لوٹانی پڑے پھر کہتے ہیں پھر بھائی مذکر کے لیے مذکر اور مؤنث کے لیے مؤنث بھائی. شمس کی طرف ضمیر لوٹانی ہے تو مؤنث ضمیر ہی چاہیے اور مؤنث ضمیر تو مؤنث فعل میں ہوا کرتی ہے مذکر صیغے میں نہیں لہذا مؤنث صیغہ لائیں گے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح جی. تو یہ تھی ساری فاعل کے بارے میں بحث جو ہم نے کی تھی. کچھ نئی چیزیں بھی اس کے اندر آ گئیں. اب دیکھیے بھائی کتاب پر بھائی فصلن اے ہذا فصلن یہ خبر ہے بھائی مبتدا محذوف ہے یہ فصل ہے مفعول ما لم يسمى فاعله مفعول ما یاد رکھیے یہ اس ما سے مراد ہے فعل. ما سے کیا مراد ہے فعل. مفعول ما مفعول اس فعل کا لم يسمى کے ذکر نہیں کیا گیا فاعله اس فعل کے فاعل کو. بھائی دیکھیے
ضربا زید عمرن، پٹائی کس نے کی؟ زید نے، اور کس کی؟ عمر کی. تو عمرن ایسا مفعول ہے جس کا فاعل ذکر ہے، اور ہم تو کیا کہہ رہے ہیں، ایسا مفعول، ایسے فعل کا مفعول جس کا فاعل ذکر نہ ہو، فاعل ذکر نہ ہو، تو لہذا وہ فعل مجہول میں ہوگا. کیسے؟ ضربا زید عمرن، اب ہم فعل مجہول بناتے ہیں تو فاعل کو حذف کرو، زید کو اٹھا کر ختم کر دیا، اور کیا کہیں گے؟ ضربا عمرن، کیونکہ نائب الفاعل یہ بن جائے گا. صورت سمجھ میں؟ اب بتاؤ عمر جملے کا کیا معنی ہوا؟ عمر کی پٹائی کی گئی، عمر کی پٹائی کی گئی. تو ضربا عمرن معنی کیا ہوا؟ ضربا عمرن کا عمر کی پٹائی کی گئی. تو دیکھو ضربا عمر کی پٹائی کی، بھئی کس نے کی؟ یہ ذکر ہے اس جملے میں؟ یہ ذکر نہیں ہے. تو معلوم ہوا ضربا ایسا فعل ہے جس کے فاعل کو ذکر نہیں کیا گیا. کس نے کی ہے یہ پٹائی؟ ہاں جس پر واقع ہوئی ہے اس کو ذکر کیا گیا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ تو دیکھا ایسا فعل، ما لم یسم فاعلہ کا ترجمہ سمجھا رہا ہوں، ما ایسا فعل، لم یسم فاعلہ جس کے فاعل کو ذکر نہیں کیا گیا. معلوم ہو کون سا فعل مراد ہے؟ فعل مجہول مراد. تو مفعول ما لم یسم فاعلہ، فعل مجہول، یوں کرو ما لم یسم فاعلہ، ایسا فعل جس کے مفعول کو، ایسا فعل جس کے فاعل کو ذکر نہیں کیا گیا، یعنی فعل مجہول، یعنی فعل مجہول. تو اس کی جگہ فعل مجہول ذرا رکھ دو، مفعول فعل مجہول، فعل مجہول کا فاعل، مفعول وہی فاعل، نائب الفاعل ہے نا، وہی کیا ہے؟ ضربا عمرن. مجھے یہ بتاؤ یہ ضرب عمر نے لگائی ہے یا وہ مفعول ہے اس پر ضرب واقع ہوئی ہے؟ تو وہ ہے تو مفعول ہی بھائی، لیکن اس وقت ہم نے کیا کیا، اس کو فاعل کا نائب بنا دیا ہے، لیکن ہے تو وہ مفعول. یہی تو بات کر رہے ہیں، مفعول ما لم یسم فاعلہ، ایسے فعل کا مفعول جس کے فاعل کو ذکر نہ کیا گیا، یعنی فعل مجہول کا مفعول، فعل مجہول کا مفعول، یعنی نائب، اس کو نائب. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بھائی مفعول ما لم یسم فاعلہ کیا ترجمہ ہوا؟ ایسے فعل کا جس کے فاعل کو ذکر نہ کیا گیا ہو، اور وہ کون سا فعل ہوتا ہے؟ فعل مجہول. تو ما لم یسم فاعلہ، وہ فعل جس کے فاعل کو ذکر نہ کیا گیا ہو، اسے مراد ہوا فعل مجہول. اس سارے کو اٹھاؤ، اس کی جگہ کیا رکھ دو؟ فعل مجہول، مفعول فعل مجہول، فعل مجہول کا مفعول. اب بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ ہاں یہ بس آپ کو سمجھا رہا تھا بھائی بات. تو مفعول ما لم یسم فاعلہ، مفعول ایسے فعل کا جس کے فاعل کو ذکر نہ کیا گیا ہو، یہ دوسرے نمبر پر تھا مرفوعات میں. بھائی کہتے کس کو ہیں؟ کہتے ہیں وہ کل مفعول، وہ ہر ایسا مفعول ہے، حذف فاعلہ، جس کے فاعل کو کیا کر لیا جائے؟ حذف کر لیا جائے. بھائی دیکھو کل مفعول نکرہ ہے، اور اس کے بعد حذیفہ فعل آیا، اور نکرہ کے بعد فعل آیا، میں نے آپ کو بتلایا تھا وہ اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت بنتا ہے. اور موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں؟ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لے آتے ہیں نکرہ میں، تو کل مفعول یہ بھی ہے نکرہ، تو ایسا یا ایسی کا لفظ لیں گے. وہ ہوا کل مفعول، وہ ہر ایسا مفعول ہے، حذف فاعلہ، جس کے فاعل کو کیا کر لیا جائے؟ حذف کر لیا جائے. وہ اقیم ہوا مقامہ، اور اس کو اس کا قائم مقام کر دیا جائے، یعنی نائب بنا دیا جائے. نحو ضربا زید، جیسے ضربا زید، ترکیب کیا ہوگی؟ ضربا فعل، زید مرفوع لفظان، نائب الفاعل، فعل اپنے نائب الفاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. وحکمہ فی توحید فعلہ وتثنیتہ وجمعہ وتذکیرہ وتانیثہ علی قیاس ما عرفت فی الفاعل، اور حکم اس کا،
اور اس کا حکم کس کا حکم؟ یہ نائب الفاعل کا. اس کا حکم فی توحید فعلہ, اس کے فعل کے مفرد لانے میں, واحد لانے میں, و تسنیتہ اور تسنیہ لانے میں, و جمعہ اور جمع لانے میں, و تذکیرہ اور اس کے مذکر لانے میں, و تانیثہ اور مؤنث لانے میں, علی قیاس ما عرفت فی الفاعل, اسی طریقے پر ہے جو آپ نے جان لیا فی الفاعل, کس کے اندر؟ فاعل میں. جیسے فاعل میں آپ نے پڑھا تھا کبھی فعل کو مفرد رکھتے ہیں, کبھی فعل کو تسنیہ لاتے ہیں, کبھی فعل کو جمع, کبھی فعل مذکر والا لاتے ہیں, کبھی فعل مؤنث والا, جو ابھی میں نے ساری تفصیل بیان کر دی. فعل کو مفرد کب رکھتے ہیں؟ جب اس کا فاعل کیا ہو, اس میں ظاہر ہو. فعل کو تسنیہ, فعل کو مفرد, تسنیہ اور جمع کس کے لیے رکھتے ہیں؟ جب فاعل یا نائب فاعل ضمیر ہو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی, تو اس کے لیے تسنیہ جمع بھی آئے گا, مفرد بھی کبھی آئے گا. اور فعل کو مذکر لاتے ہیں اور کبھی مؤنث لاتے ہیں. فعل کو مؤنث کب لاتے ہیں؟ جب اس کا فاعل کیا ہو, مؤنث حقیقی ہو, اور اگر یا اس کا فاعل مؤنث غیر حقیقی ہو. اور پھر ان کے لیے کبھی مذکر کا فعل بھی استعمال ہو جاتا ہے. آپ نے تفصیل جیسے پڑھی, بعین ہی کہتے ہیں وہی تفصیل کس کے اندر ہے؟ مفعول ما لم یسما فاعلہ کے اندر بھی ہے. مثلا دیکھیے بھائی, ضرب زیدن, زیدن ضرب کا اسناد کس کی طرف ہے؟ زید, اور زید کیا ہے؟ اس میں ظاہر, اور اس میں ظاہر نائب الفاعل ہو تو فعل کو ہمیشہ کیا رکھیں گے؟ مفرد. اگر نائب الفاعل الزیدانی ہوتا تو بھی کیا کہتے آپ؟ ضرب زیدانی, دیکھا فعل وہی مفرد لیتا. اگر نائب الفاعل جمع ہوتا الزیدون تو بھی فعل کو کیا رکھتے؟ مفرد رکھتے. ضرب زیدون, صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر نائب الفاعل مؤنث حقیقی ہوتا تو فعل کو کیا رکھتے؟ مؤنث لے کر آتے. جیسے ضربت ہندن, ہند کی پٹائی کی گئی, ضربت فعل, ہندن مرفوع لفظ نائب الفاعل, فعل اپنے نائب فاعل سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ. اچھا, اور اگر درمیان میں فصل آ جائے تو پھر فعل کو مذکر بھی لا سکتے ہیں. ضرب الیوم ہندن, ضرب فعل, الیوم منصوب لفظان مفعول فی, بھائی مفعول فی ظرف ہے یہ, اور ہندن کیا ہے؟ نائب الفاعل مرفوع لفظان, فعل اپنے فاعل, فعل اپنے نائب الفاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اسی طرح مثلا میں نے کہا ہدم زیدن الدار, ہدم زیدن, زید نے گرایا, ہدم یہدم کے معنی گرا دینے کے, الدار اس گھر کو, زید نے وہ گھر گرا دیا. یاد رکھیے الدار عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے, دار کیا ہے؟ مؤنث. اب میں زید کو حذف کرتا ہوں, فعل مجہول لاتا ہوں, اور اس کا اسناد میں کس کی طرف کرنا چاہتا ہوں؟ دار کی طرف. اور دار تو کیا ہے؟ مؤنث سماعی ہے. تو اب آپ غور کر لیں, اس کی طرف ہم نے فعل مجہول کا اسناد کرنا ہے. کس کا؟ زید کو میں حذف کر لوں گا اور فعل کون سا لاؤں گا؟ فعل مجہول. اور دار کو میں نائب الفاعل بنانا چاہتا ہوں, اور دار کیا ہے؟ مؤنث سماعی ہے. اب غور کریں, یہ مؤنث حقیقی ہے یا غیر حقیقی؟ ادار کے مقابلے میں کوئی مذکر حیوان ہے؟ نہیں. معلوم ہو یہ مؤنث غیر حقیقی ہے, تو لہذا کیا کریں گے؟ جب مؤنث غیر حقیقی ہو فعل کو مذکر بھی لا سکتے ہیں اور مؤنث بھی, لہذا کیا کہیں گے؟ ہدیمت دارو, اور یوں بھی کہہ سکتے ہیں ہدیمت دارو, ہدیمت بھی لا سکتے ہیں اور ہدیمہ بھی لا سکتے ہیں. ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہدیمہ فعل, الدار مرفوع لفظان نائب الفاعل, اس گھر کو گرا دیا گیا. یا یوں کہہ سکتے ہیں ہدیمت الدار, ہدیمت فعل, الدار مرفوع لفظان نائب الفاعل, اس گھر کو گرا دیا گیا. ترجمہ وہی ہوگا بھائی. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی, یہی بات کر رہے ہیں. وہ حکم ہو کہ مفعول ما لم یسما فاعلہ کا حکم فی توحیدی فعلی ہی, اس کے فعل کے مفرد لانے میں, و تسنیتی ہی تسنیہ لانے میں, و جمعی ہی اور اس کے جمع لانے میں, و تذکیری ہی اور اس کو مذکر لانے میں, و تانیسی ہی اور اس کو مؤنث لانے میں, علی قیاس ما عرفت فی الفاعل, اسی طریقے پر ہے جو آپ نے کس میں جانا؟ فاعل کے اندر جانا. بھائی بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. بھائی چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.